یہاں پہ اگر آپ آڈیو گائیڈ بھی لے لیں تو جو نمبر پریس کریں گے وہ آڈیو گائیڈ آپ کو اس کی ڈیٹیل بتانا شروع ہو جائے گی. ریڈ کینگرو یہ ہے جی, ریڈ کینگرو قریب ترین نظر آ رہا ہے ہمیں, بڑا اچھا. اور ایک صاحب یہ نیچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں 10 kilometers, چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ ڈیٹیل ورک کیا ہوا ہے. کینگرو کا سائن یہ آسٹریلیا میں ہوتا ہے جی. یہ اس وقت ورکرز جو ہیں وہ کچھ کوئی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ایکٹیویٹی ہے. اس کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈی جے آئی اوسمو میں جتنی ہمت ہے ان کو کیپچر کر رہا ہے. یہ بھی آسٹریلین ہی ہے اور لگ رہا ہے کہ وہ خوشی سے اب جمپ مار رہا ہے کہ میں قابو نہیں آیا. اب ورکرز جو ہیں وہ اندر چلے گئے ہیں, شاید انہوں نے ہار مان لی. اور یہ تین بڑے والے جو ہیں کینگرو لگ رہا ہے مجھے, کیونکہ جیسے اس کا بیٹھنے کا سٹائل ہے اس چھوٹے کا دیوار کے درخت کے پیچھے.
مرغیاں بھی چکن بھی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں. بلیک اینڈ وائٹ. اور ان کے لیے اندر فالکس واگن کی ایک فاکسی بھی رکھی ہوئی ہے. چکن کے سائن. اب دیکھتے ہیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. یہ بھی کوئی زو کا کیفے ہے. یہ بھی ہے. بچے تو یہاں سے نکلتے ہی نہیں ہوں گے جس قدر خوبصورت یہ کیفے ان میں بنائے ہیں. یہ دیکھیں زبان سمجھ آتی ہوتی تو کچھ اس کی اہمیت پتہ چلتی ہے. اندر سے بہت خوبصورت کیفے لگ رہا ہے شیشے سے جو نظر آ رہا ہے. لیکن آج ابھی شاید وہ تیار کر رہے ہیں. شام کو لوگ آئے یہاں پہ. 64 نمبر میں آپ ساری ڈیٹیل اس کی سن سکتے ہیں. یہ بھی ایک آئس کریم بچوں کا, یہ کھیلنے کے لیے ڈی جے آئی اوسمو میں لائٹ کا تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے مجھے. یہاں پہ ٹریکٹر بھی ہے اور بالکل فارم ہاؤسز کا ایک انہوں نے کانسیپٹ دیا ہوا ہے. اور گھوڑوں کا استبل ایسا لگ رہا یہی ہے. نہیں جی, یہ تو شیپ ہے, چھوٹے شیپ. یہاں تھوڑی سی اسمیل ہے. ایک اور شیپ. چڑیاں بھی ہیں یہاں پہ, بڑے شیپ, لیم. یہ کوئی, یہ سانپ کو غصہ آ گیا, ان سب کو غصہ آ گیا. یا یہ
اچھا یہ انہوں نے مجھے دیکھ کے سلامی پیش کی ہے. یہ دیکھیں ان کے چارہ کیسے ڈالا اور وہ بلیک. تو یہ ایک سلیقہ ہے زو بنانے کا. ہاں یہ گھوڑے کا لگ رہا ہے استبل, یہ تو خالی لگ رہا ہے. اور یہ گائے کی ساری اقسام, چڑیوں کی اقسام, پرانا ریڈیو, ادھر سے ہی آواز آ رہی ہے. اوکے جی جناب, گھوڑے آ گئے. وہی جو گھوڑوں کا استبل آپ نے اندر دیکھا تھا, شاید ہاتھ سے کچھ کھانا کھلانا ان کو اجازت نہیں ہے. اور یہ گائے چیک کریں, آسٹریلین گاؤ ہوگی, ٹیگنگ کی بھی ہے انہوں نے, ہر ایک چیز کی, ہر ایک جانور کی ٹیگنگ کی ہوئی ہے. یہ گھوڑوں کا ایریا, شاید رات کو ان کو اندر لے جاتے ہوں. اوپر سے بھی آپ دیکھیں گے پورا پراپر زو میں ایک استبل بنایا ہوا. کیا بات ہے جی. ٹائمنگس کچھ لکھے ہیں, شاید یہ ان ٹائمنگس پہ ان کا کوئی شو دکھاتے ہوں یا کوئی انفارمیشن دیتے ہوں, لیکن یہ ساری فارمنگ کی ڈیٹیلز ہیں. اس طرف کو کچھ ہے جی, لگ رہا ہے یہ آرٹیفیشل دو گائے ہیں جی. اور روسی اینڈ لوٹی, ہاں یہ بچوں کو سکھایا جاتا ہے یہاں پہ کہ گائے کا ملکنگ پروسیس کیا ہوتا ہے اور کتنا ملک وہ پر ڈے دیتی ہے. دوبارہ مجھے ادھر سے گزرنا پڑ رہا ہے اور پینوراما سے واپسی پہ تو ہمیں بکرے بھی نظر آ رہے ہیں. اور
ایک بندے نے مجھے گائیڈ کیا کہ انفارمیشن سے رائٹ ہو جاؤ اور پھر لیفٹ ہو جاؤ، کراس کرو اسے. زو میں ایک یہ پینوراما ہے، پینوراما اے ایم زو، یہ 360. دیکھتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے. شاید یہ ہیبیٹیٹ کے بارے میں بتاتے ہوں، لائف چیزوں کے بارے میں. تھری سکسٹی شاپ